بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈز، ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل ٹرینڈز اینڈ اسٹائل. کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے گھروں میں خوش اور آباد رکھے، آمین ثم آمین. آج کی ویڈیو بہت ہی اسپیشل ہے. آج کی ویڈیو میں میں برتھ ڈے ڈیکوریشن کی آئیڈیاز لائی ہوں، بہت ہی خوبصورت ہے. اس میں یہ کتنا خوبصورت کیک تھا جس میں پائن ایپل بنا ہوا ہے، اور یہ بھی بہت ہی خوبصورت ٹیبل ڈیکوریشن کی آئیڈیاز ہیں. کتنے خوبصورت اس میں لولی پاپ ہیں، یہ کتنا خوبصورت بیبی گرل تھیم ہے، کتنی خوبصورت فراک بنی ہوئی ہے جو کہ کیک ہے، اور یہ کتنا خوبصورت واٹر میلن اور پائن ایپل بنے ہوئے ہیں، بہت ہی خوبصورت ہیں. کتنا خوبصورت کیک پہ ہارٹس بنے ہوئے ہیں اور اسٹرز لگی ہوئی ہیں بوٹلس میں، کتنا خوبصورت ہے. فروٹ تھیم میں یہ ہے، یہ بھی کتنا خوبصورت ہے. اس میں چارٹ پیپر سے فلاور بنائے گئے ہیں اور بہت ہی خوبصورت ہے. سارے ہی ویڈیو کے اینڈ تک دیکھیے گا. ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں، اور جو ہمارے چینل پہ نئے ہیں پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ لیٹسٹ ویڈیو کے نوٹیفیکیشنز آپ کو مل سکیں. یہ فوائل بیلونس بھی ہیں، اس میں آپ نام والے فوائل بیلونس بھی لے سکتے ہیں. یہ کتنے خوبصورت ہے. اس میں ٹائرز سے ڈیکوریشن بھی کی گئی ہے، اس میں امبریلا بھی ہیں، اس میں جو بیبیز کے ہوتے ہیں سوئمنگ پولس کے ٹائر وغیرہ ان کو بھی سے بھی ڈیکوریشن کی گئی ہے. اس میں غبارے ہیں، یہ کتنے خوبصورت بیلون ہیں ملٹی کلر، اور یہ کتنی خوبصورت ہینگنگ ہے. آئس کریم سٹکس کی کتنی خوبصورت ڈیکوریشن لگ رہی ہے. اب انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی، تب تک اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ.